السلام علیکم, گڈ مارننگ. آج جی ڈے ٹو ہے ان سون سکیسر ویلی, اور یہاں پہ چونکہ رات کو کیمپنگ کی ہوئی تھی, اور ابھی یہ لیک ہے, رات کو تو لیک چونکہ نظر نہیں آ رہی تھی, اور ابھی صبح صبح اٹھ کے پہلے فریش ہوئے ہیں, چینج کیا ہے, اور ابھی ناشتے کے لیے جا رہے تھے. تھاٹ کے کچھ میں ویڈیوز کیپچر کر پاؤں اس حوالے سے. ایک بہت ہی زبردست ایکسپیرینس رہا جو میرا اوور آل رہا اس سون سکیسر میں, اینڈ ڈیفینیٹلی ایک جگہ جس کو پروموٹ کرنے کی ضرورت ہے, جس کے اوپر کام ہونے کی ضرورت ہے, جس کو صفائی کا بھی خاص طور پہ خیال رکھنے کی ضرورت ہے. بہت ساری چیزیں ہیں جو, کیونکہ اتنا قریب کا کوئی اتنا اچھا آپ کو اسپاٹ مل جائے, دیٹس جسٹ امیزنگ. آپ فیملی کے ساتھ ایزیلی آپ یہاں پہ آ سکتے ہیں. اور اچھا, اس کے علاوہ یہ ہے کہ یہ جو جس لیک کے اوپر ہم نے کیمپنگ کی ہوئی تھی, یہ بیسیکلی ٹی ڈی سی پی کے اندر سارا ایریا, اور ٹی ڈی سی پی نے اس علاقے کے اندر, اس ایریا کے اندر ساری کیمپنگ ارینجمنٹ کی ہوئی ہے. جتنے بھی آپ کو یہاں پہ ریزیڈنس کا, جو بھی آپ کو اکوموڈیشن کا سین ملے گا, ابھی چونکہ فی الحال اس علاقے میں ٹوریزم زیادہ نہیں ہے, ٹی ڈی سی پی اس کے اوپر بہت اچھا کام کر رہا ہے, اور ریسنٹلی دے جسٹ اسٹارٹڈ, جو ابھی نیو چیئرمین صاحب آئے ہیں اس وجہ سے. سو میں ابھی آپ کو دکھاتی ہوں کھبے کی جھیل, جہاں پہ ابھی اس وقت موجود ہیں, دیٹ از کھبے کی جھیل. آئی ایم سوری اگر میں نام غلط لے رہی ہوں, لوکل بہت مائنڈ کرتے ہیں, مجھے تو ابھی تک یہی یاد ہوئے, کھبیکی جھیل. تو اب کچھ اس کے اچھے پوائنٹس بھی ہیں, کچھ برے بھی ہیں. ڈیفینیٹلی آپ یہ دیکھیں, پہلے تو گند, لیک, یہ ساری لیک ہے, بہت بڑی لیک ہے یہ بھی برل, اور یہ لوگوں نے ریپرس پہن کے ہوئے جس طرح سے, واللہ کوئی شرم, مطلب کوئی حیا نام کی چیز بھی ہوتی ہے یار. آپ اتنا گند لے کے آتے ہو, اب جتنا ریپر یہ بندہ, فار ایگزامپل میں ایگزامپل یہ دیتی ہوں کہ جتنا بھاری یہ لیز کا پیکٹ اٹھا کے لایا ہوگا, یہ 100 روپیز کا, اس سے 1/5 1/6 بھی اس کا جو ہے نا وہ ویٹ نہیں بن رہا, اگر آپ اس کو اٹھا کے ایٹ لیسٹ جیب میں ڈال کے لے جاؤ یار. پر یہ لوگوں کو شرم نہیں ہے, اس کے معاملے میں تو کچھ نہیں ہو سکتا. ویل یہ لیک ہے, ایک بہت ہی خوبصورت ویو, اسپیشلی سن رائز اور سن سائڈ کا جو ویو ہے یہاں سے, کہتے ہیں بہت بہت ہی آؤٹ کلاس آتا ہے. تو فوٹوگرافی بھی, فوٹوگرافی والے جو بھائی حضرات ہیں, آپ لوگ آئیں یہاں پہ, کائنڈلی اس کو پروموٹ بھی کریں, ریکویسٹ ہے آپ سے, اور اس کو جتنا اچھا ہو سکتا ہے, جتنی اچھی بلکہ یہ جگہ ہے, آپ اس کو دنیا کو دکھائیں. اور یہ لیک ہے, یہ کیمپنگ سائٹ تھی ساری, اور یہ سارا وہ سین ہے. آف کورس یہ جگہ پروموٹ ہونے کی ضرورت ہے, اور اس کے اوپر اب نو ڈاؤٹ گورنمنٹ ٹی ڈی سی پی جو ہے اس کے اوپر بہت کام کر رہا ہے, لٹل اس کو پروموٹ کرنے کے لیے دے آر ڈوئنگ امیزنگ پروجیکٹس. جیسے میں بھی ابھی ایک پروجیکٹ کے سلسلے میں یہاں پہ ہوں, تو آپ اس کو بھی کائنڈلی اس کا خیال بھی رکھیں نا. اب ہر چیز گورنمنٹ صفائی بھی تھوڑی کروائے گی, پر کل بھی ایسا ہو رہا تھا کہ چیئرمین صاحب کو جگہوں پہ جا کے خود بیچارے ریپر اٹھا رہے تھے, تو وہ دکھانے کے لیے نہیں کہہ رہے تھے, وہ واقعی میں ان جگہوں کے اوپر ایسا تھا کہ وہ ساری کی ساری انتظامیہ ڈی ڈی سی پی والی بیچارے وہاں پہ لگ گئی, اور ان لوگوں نے وہ چیزیں گند اٹھا رہے تھے, وہ ایک آبشار تھی وہاں پہ جب گئے ہیں. سو کائنڈلی اس کا تھوڑا سا خیال رکھیں یار, گھر کون اپنا گندا رکھتا ہے, یہ گھر ہے ہمارا, اس کو تھوڑا سا, آئی مین وٹ آئی سے, میں اب بچہ تو کوئی بھی نہیں ہے جو ٹریولنگ کرنے آتا ہے, تو پلیز بی کیئرفل, یہ ہمارا پاکستان ہے, اس کو ہمیں صاف رکھنا ہے. اور ادروائز یہاں پہ سب کچھ ہے, یہاں پہ اب یہ ڈی ڈی سی پی کا جو پروجیکٹ کے سلسلے میں یہ دیکھیں, ایک کیمپنگ اسپاٹ, یہ اوپر آپ دیکھیں گے تو میں آپ کو دکھاتی ہوں آگے, سائیکلنگ کے لیے ایک بڑا اچھی ایک ٹریک سا بنایا ہوا ہے, اینڈ یہ سین ہے. ابھی آگے اچھالی لیک اور ایک اور لیک ہے, مجھے ابھی نام سوری اس کا نہیں پتا, میں آگے آپ کے ساتھ شیئر کرتی ہوں. تو اس تک جا رہے ہیں ناشتے کے بعد, بریک فاسٹ ٹائم. یہ کیا چیز ہے؟ حلوہ. یہ ایسا ہے کہ آٹا زبردست, یہ بہت مزے کا لگ رہا ہے. سو رائٹ ناؤ وی آر ان کھبکی لیک. دس از اے ویری گڈ انیشیٹ بائی ڈی ڈی سی پی اور سون ویلی کے اندر, ٹورسٹ کے لیے یہ فیسلیٹیشن یہاں پہ موجود ہے, اور سب دیکھ سکتے ہیں کہ یمنا از آن دا وے ٹو لیک. ہاں جی, جہاں بھی ہم آتے ہیں ہم اپنے مطلب کی چیز ڈھونڈ لیتے ہیں, ڈھونڈ لیتے ہیں, ایون اینڈ ان دی ماؤنٹینز ایز ویل, رائٹ. آپ یہاں پہ آئے ہیں اور جتنا خوبصورت یہ ٹریک بنا ہوا ہے بیسیکلی لیک کے ساتھ ساتھ, آپ یہاں پہ فیملی کے ساتھ اگر آتے ہیں تو سائیکلنگ یہاں پہ ہیں, آپ سائیکلنگ بھی کر سکتے ہیں یہاں پہ. رینٹ پہ ہے ویسے ہیں جی. اس وقت سائیکلنگ کے ٹریک کے اوپر ہے, صفائی کا بندوبست ہے, اور یہ دیکھیں کہ جون سا ہم لوگ سائیکلنگ کر رہے ہیں, اٹس اے ونڈرفل ایکسپیرئنس. اور لاہور کے اندر تو بے شمار سائیکلس کے گروپس بنے ہوئے ہیں,
और मुझे आज अंदाजा हो रहा है कि साइकिलिंग कितनी बेस्ट है। यमुना तेज चलो, बाइक पर तो तुम हमारी नहीं जाती, और यहाँ पर देखो जरा, एक हाथ से साइकिल चलाना, एक हाथ से ड्राइव करना, और मुझे तो पता भी नहीं कि इसकी ब्रेकें भी है कि नहीं है। उल्टे हाथ ब्रेक है। अच्छा उल्टे हाथ ब्रेक है इसकी। ओके ऑलराइट, दैट्स वेरी ब्यूटीफुल एक्चुअली द प्लेस खबीकी। हियर यू गो। This is a view of the lake actually. Beautiful. Yeah, basically Khabeki Lake. Khoobsurat point, maza aayega aapko aaye family ke saath kyunki bahut picnic point zabardast hai. Yahan pe boating kar sakte hain, yahan pe stay kare, night camping kare, cycling kare aur khana khaye. Goodbye. The view of Khabeki Lake from TDCP resort. Here is TDCP. Oh, अभी साइकिलिंग की है जो चुके, इस वजह से मुझे पसीना आ गया बहुत ज़्यादा, but that was fun, seriously, बड़ी हेल्दी एक्टिविटी है। So it's a picture time. अभी यहाँ से वापसी निकलते हुए खबे के लिए मीडिया टीम इकट्ठी हुई है। यप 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 यप। मेरे कहना बैठना, मैं नजर ही नहीं आने का मुझे। तुसी कह रहे हो जिन्हें तस्वीर खिचानी आ रहे हैं, खाने देनी है।